بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیلی محمد چینل کی طرف سے آج میں آپ کو جو وظیفہ بتاؤں گا، یہ ایک بہن کی ریکویسٹ پہ ہے کہ ان کے بچوں کی شادی نہیں ہو رہی، تو اس نے پوچھا تھا کہ کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ جس کے پڑھنے سے ہمارا یہ معاملہ حل ہو جائے۔ ان کے لیے اسپیشل ویڈیو میں بنا رہا ہوں۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ تو دوستو، جو وظیفہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کرنا یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو ہر نماز کے بعد ایک تسبیح آپ نے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کے یا لطیف یا حلیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اگر آپ کے پاس اس سے بھی زیادہ ٹائم ہے، مطلب کہ دن میں فری ہوتے ہیں اور آپ پڑھ سکتے ہیں، تو اس کو لا تعداد پڑھیں، آپ کا کام جلد سے جلد ہوگا۔ اس میں ایک شرط ہے، ایک تو نماز کی پابندی کرنی ہے، دوسرا حلال چیزیں کھانی ہیں، مطلب کہ آپ جو کمائی کریں وہ حلال ہونی چاہیے اور حلال رزق آپ کھائیں، انشاءاللہ بہت جلد اس کا رزلٹ آپ کو نظر آئے گا۔ پڑھنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح یا لطیف یا حلیم پڑھنی ہے، اور اگر ٹائم کم ہے تو اس سے کم بھی پڑھ سکتی ہیں، 33 مرتبہ بھی پڑھ سکتی ہیں، اور اگر دن میں آپ زیادہ پڑھنا چاہیں تو لا تعداد پڑھیں، وہ جلد سے جلد آپ کا کام ہو جائے گا۔ جب بھی یہ عمل کریں اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ضرور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائیں۔ اس ویڈیو کو آگے آپ نے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔